अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासी प्लान और मैं हूं आपकी मेज़बान इरम सतार। और इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं यूनुस भाट साहब। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे बढ़ती हुई महंगाई पर और जो पेट्रोल की कीमतें हैं उसमें रोज़ बरोज़ इजाफा ही किया जा रहा है। आवाम पर कभी पेट्रोल की सूरत में बम गिरा दिया जाता है तो कभी बिजली के निर्खों में इजाफा कर दिया जाता है और कभी रोज़मर्रा की चीज़ें जो है वो आम आवाम की पहुँच से इतनी दूर हो जाती हैं कि आम आदमी जो है वो उसे खरीद नहीं सकता है। तो इसी पर जो है हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यूनुस साहब से। अस्सलाम वालेकुम यूनुस साहब, वेलकम करती हूं आपको प्रोग्राम सियासी प्लान में। क्या कहेंगे आप, एक के बाद एक बम जो है वो आवाम पर गिराया जा रहा है? जी, इसके लिए इरम मैं अर्ज़ करता चलूँ कि जो सूरत हाल है मुल्क में इस वक्त इंतहाई ख़राब है। जी, आपने देखा होगा कि एक रोज़ कबल जी, पेट्रोल की कीमतें बढ़ने के बाद मार्केट में तमाम खुर्दो अशिया की चीज़ें बढ़ गई हैं। कोई भी ऐसी चीज़ नहीं जिसकी कीमत पहले वाली जगह पर मौजूद हो। जी, घी के मुतल्लिक पता चला है कि वो सिर्फ 1 किलो के बाद 110 रुपए ज़्यादा बढ़ गया है। जी, जी, तो ये चीज़ें वो हैं जो हर गरीब आदमी की ज़रूरत है, हर घर के किचन की बिल्कुल। ज़रूरत है। तो ऐसे हालात में लोगों का कैसे गुजारा होगा? हर लोग रोज़ाना जो मार्केट जाते हैं, चीज़ें खरीदते हैं, अब उनमें ये कुव्वत खरीद की ताकत नहीं रही। वो हुकूमत को कोस रहे हैं और अपोजिशन जमातों ने भी महंगाई के खिलाफ एहतजाज करने का ऐलान किया है। जी, उन्होंने भी कहा है कि इमरान खान की अपनी जो नाकाम पॉलिसियां हैं उनकी वजह से महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और वो इसका जिम्मेदार साबका हुकूमतों को करार देते हैं। जी, जो कि वो जी, कहते हैं यूनुस कि साहब आपकी इंतहाई बात गलत को बात यहीं है। से कंटिन्यू रखेंगे। इस वक्त हमें जो है वो ज्वाइन कर चुके हैं राना एसार साहब, जो कि तज्जिया निगार भी हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। सर, क्या कहेंगे कि महंगाई बढ़ चुकी है पाकिस्तान में, इस वक्त पेट्रोल की कीमतें जो हैं वो तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी हैं, क्या कहेंगे आप? देखिए, मेरी बात, मैं तो ये समझता हूँ कि जब हम किसी चीज का तजज़िया करते हैं तो उसके पूरे जो सियाको सबाब के मुताबिक हमें बात करनी चाहिए। राणा साहब, आवाज बड़ी स्लो आ रही है, जरा ऊंचा प्लीज। अब आवाज बेहतर है? जी, थोड़ा सा ऊंचा बोलिए राणा साहब। मैं कह रहा हूँ अब आवाज बेहतर हुई है कि नहीं? कुछ अब बेहतर है आवाज? जी जी जी, बात करें। मैं कह रहा था कि देखें, ये बात कहना कि जी पेट्रोल आवाम के ऊपर बम गिरा दिया है और ये वो अपनी जगह ठीक है, लेकिन जरा अगर हम बैनुल अक़वामी मंडी को चेक करें और वो हमारे साथ वाला जो मुल्क है भारत, उसमें इस टाइम 250 रुपये लीटर है पेट्रोल। इसी तरह पूरी दुनिया में पेट्रोल की कीमतें आसमानों पर पहुंच गई हैं। बरतानिया में तो फौज की निगरानी में पेट्रोल तकसीम हो रहा है। तो जर्मन में, यूरोप के किसी भी मुल्क में चले जाएं, इवन अमेरिका में पेट्रोल अपनी बुलंद तरीन सतह पे है। और पूरी दुनिया में जो महंगाई का तूफान है वो हम तो खैर हमारा तो बेड़ा गर्क करके माजी के हुक्मरान तबाह करके गए इस मुल्क को, लेकिन जो माशरे बड़े स्ट्रॉन्ग थे, अमेरिका जैसे मुल्क ने 8 ट्रिलियन का, हमारे कुल 8 बिलियन है हमारे अकाउंट में एक वक्त में थे, 8 ट्रिलियन का उसने सिर्फ पैकेज दिया अपनी आवाम के लिए। तो इससे अंदाजा, और उसके बावजूद अमेरिकन मुतमईन नहीं है, वहाँ स्टोर लूटे जा रहे हैं, लोग सड़कों पे निकल आए हैं, पूरी दुनिया में ऐसा है। और पाकिस्तान के अंदर तो इकोनॉमी का वैसे ही बेड़ा गर्क कर गए थे ये लोग, इसाक डार वगैरह। और ये बकौल एक इकोनॉमिस्ट के कि वो बारूदी सुरंगें बिछा के गए थे कि हुकूमत जहाँ पैर रखेगी वहीं धमाका होगा, और वही हो रहा है। तो हमें जरा थोड़ा सा बैकग्राउंडर के साथ चीजों को समझने की जरूरत है। यहाँ पे अब आज यूटिलिटी स्टोर के लिए बिड थी चीनी की, तो जिन्होंने बिड दी वो उस हिसाब से अगर हुकूमत चीनी खरीदा तो 130 रुपए किलो चीनी तो यूटिलिटी स्टोर पे मिलेगी। तो ये माफियाज इतने तगड़े हैं कि इमरान खान की कमजोर तरीन हुकूमत उनके आगे नहीं टिक पा रही। और फिर दूसरी चीज ये कि डॉलर आपका अफगानिस्तान स्मगल हुए जा रहा है। उसके अलावा ये है कि आप के इस मुल्क के अंदर जो आपने कर्जे लिए दुनिया से, उसके अरबों रुपए तो महीने के आपको सूद देना पड़ रहा है। तो इस सारी सूरत हाल में हुकूमत के पास कोई ऑप्शन ही नहीं, उनके पल्ले ही कुछ नहीं है, पल्ले छोड़ा ही किसी ने कुछ नहीं था। तो अगर इसके बावजूद भी हम कोशिश कर रहे हैं, और फिर अब मैं हंसता था अभी
शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे कि इमरान खान कहते थे कि जो अगर पेट्रोल महंगा हो तो इसका मतलब होता है हुकूमत चोर है। तो मैं इस हुकूमत को मानता हूँ चोर पीटीआई की, कि इन्होंने पेट्रोल बढ़ाया, और शहबाज शरीफ साहब ने भी मान लिया कि वो भी चोर थे। तो ये सारे चोरों का एक टोला इकट्ठा हुआ है। लेकिन इसके बावजूद जो पाकिस्तान है वो एक बदतरीन क्राइसिस से गुजर रहा है। अमेरिका आपको सजा देना चाह रहा है, अफगानिस्तान के ऊपर अपनी जो से जलालत का सामना करना पड़ा उसकी। IMF आपको सांस नहीं लेने दे रहा, FATF ने आपका गिरेबान पकड़ रखा है। अब इन हालात में क्या इमरान खान आसमान से तो नोट हेलो जी राणा जी साहब जी बात सर, करिए। जी बात करें आप। जी नाज़रीन, आपको बताते चलें कि हमारा राब्ता जो है वो मुनक़ते हो चुका है। यूनुस साहब, हम बात कर रहे थे कि यही बढ़ते हुए महंगाई के हवाले से, तो क्या कहेंगे आप? जी, मैं राणा साहब की बात से इत्फाक नहीं करता। राणा साहब जो कह रहे थे कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का इसमें कोई कसूर नहीं है, ये सारा किया धरता जो है साबका हुकूमतों का है। इमरान खान ने ये अपने नारों में कहा, अपने मंशूर में कहा था कि अगर पेट्रोल की कीमत बढ़ जाती है, मुल्क में महंगाई होती है, तो आप समझें उस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म चोर है। तो ये अब कहे इमरान खान के इसका जिम्मेदार साबका हुकूमतें हैं, तो कोई भी इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं। चलो मानते हैं कि भाई साबका हुकूमतें अच्छी नहीं थी, उनकी कारकर्दगी बेहतर नहीं थी, तो आपको अगर हुकूमत करने का मौका दिया है अवाम ने, तो आप भी अवाम के इत्मीनान पर पूरा नहीं उतरे। बल्कि मुझे कुछ जो आम लोगों की बातें सुनने में मिलती हैं, कहते हैं कि जी पाकिस्तान में जो मेयार तालीम है वो ये है कि इमरान खान को वोट देने वाले लोग वो है जो तालीम याफ्ता थे। यानी कि अब तो हमारी तालीम पर भी लोगों ने बड़ा सवालिया निशान लगाना शुरू कर दिया है कि यहाँ के पढ़े लिखे तबके का ये आलम है कि उन्होंने एक ऐसे बंदे को इलेक्ट करके वहाँ भिजवाया है कि जो बिल्कुल ही मुआशरत का बेड़ा गर्क कर दिया, जिसने अदारों को डुबो दिया है। दर हकीकत सूरत हाल तो हमें मानना पड़ेगी कि बहुत ख़राब है, इसका हम जिम्मेदार साबका हुकूमतों को करार नहीं दे सकते। जिस तरह इमरान खान ने वादे किए थे उनमें से कोई भी वादा पूरा नहीं हुआ। IMF के पास हम नहीं जाएंगे, महंगाई नहीं बढ़ेगी, हम रोज़गार लोगों को देंगे। भाई लोगों से रोज़गार देना तो दूर की बात है, आपने ये दिन ब दिन जो महंगाई बढ़ा दी है, ये देखें पेट्रोल बढ़ा है, इसकी कीमतें पेट्रोल के बढ़ने से मार्केट में जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे वो कोई भी आप कंस्ट्रक्शन की चीज़ें ले लें, सीमेंट की बोरी सिर्फ 2 महीने के दौरान 200 रुपये बढ़ गई है जी। मैं कहता हूँ जी, सीमेंट जिस तरह बढ़ा है इसी तरह बजरी के रेट बढ़ गए हैं, रेत के रेट बढ़ गए हैं, इसी तरह सब्जियों के रेट बढ़ गए हैं, इसी तरह घी के रेट बढ़ गए हैं, दालें बढ़ गई हैं, गोश्त बढ़ गए हैं। कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जिसकी कीमत अपनी जगह पर बरकरार रही हो। तो मुल्क में जब इस तरह की सूरत हाल होगी तो कैसे हम जो इसे हौसला अफजा करार दे सकते हैं, और हम कैसे कहेंगे कि ये जो है बेहतर है। ये किसी सूरत भी इमरान खान की हुकूमत ने लोगों को रिलीफ नहीं दिया, और कोई भी इमरान खान के लिए अब दुआगो नहीं है। सारे अब यही कहते हैं कि जितनी जल्दी हो इस हुकूमत को फारग होना चाहिए। इस हुकूमत के बस की बात नहीं है, ये नॉन पॉलिटिकल लोग हैं, ये नॉन प्रोफेशनल हैं, इनको हुकूमत करने का तजर्बा ही नहीं है। चीनी आप देखें, पहले वो बहरान आया, आटे का बहरान आया, यानी कि ये हुकूमत, अब अपोजिशन ठीक कह रही है कि इन्होंने अदारों को अपनी टाइगर फोर्स समझ रखा है, जब चाहते हैं जिस वक्त चाहते हैं अदारों पर हमले कर देते हैं। तो इस तरह नहीं होता, ये जो सिलसिला जारी है इसके लिए कोई भी ये दुआगो नहीं है। जो मौजूदा सूरत हाल है वो इंतहाई ख़राब है, तो हमें इस पर ज़रूर सोचना चाहिए, और हुकूमत को इस पर जब तक वो महंगाई को कंट्रोल नहीं करेगी, आने वाले इलेक्शन में कोई भी उसको वोट देने के लिए यूनुस साहब, हम आपकी बात को यहीं पे कंटिन्यू रखेंगे। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक में जाने से पहले जिस तरह से यूनुस साहब बात कर रहे थे कि जो मौजूदा हुकूमत है इनकी जानिब से दावे भी बहुत सारे किए गए थे और वादे भी बहुत सारे किए गए थे कि 1 करोड़ जो है वो नौकरियां दी जाएंगी, लेकिन इनके तमाम वादे जो हैं और दावे जो हैं वो धरे के धरे रह गए हैं, और महंगाई जो है वो रोज़ ब रोज़ बढ़ती जा रही है। यूनुस साहब बात को कंटिन्यू करें और बताएं कि डेफिनेटली जब पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो साथ में जो अशिया खुरनोश होती है वो भी आम आवाम की पहुँच से दूर हो जाती हैं। अब तो ये भी है कि जो
नहाने की चीज़ें हैं, सारी एसेसरीज हैं, वो भी महंगी हो गई हैं, खाने पीने की तो डेफिनेटली महंगी हुई हैं। आप क्या समझते हैं कि क्या वजह है ये? इरम देखें, जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान इक़्तिदार में आए तो लोगों को इससे बहुत सी तवक्कुआत वाबस्ता थी, क्योंकि इन्होंने अपोजिशन जलसों में बड़ी तकारीर की। इसने कहा कि जी मैं पाकिस्तान को एक नया पाकिस्तान बना दूंगा, ये जो चोर हैं मैं इनका एहतसाब करके लूटी हुई रकम वापस लाऊंगा। लेकिन ये सारी बातें उसकी झूठी साबित हुई हैं। इमरान खान की कोई एक बात भी सच्ची साबित नहीं हुई। इमरान खान को वोट देने वाले आज लोग खुद कोस रहे हैं कि हमने इसको वोट क्यों दिया है। ठीक है, मानते हैं कि साहब जो लोग थे जो पहले इक़्तिदार में रह के गए हैं वो अच्छे नहीं थे। भैया आपको तब्दीली इसलिए दी गई है, आपको यही लाने का मकसद था कि आप मुल्क के हालात बेहतर करेंगे, आप इक़्तिदार में आके लोगों को रिलीफ देंगे, मुल्क की सूरत तब्दील होगी। लेकिन इमरान खान वज़ीर आज़म के तौर पर बिल्कुल नाकाम साबित हुए हैं। उन्होंने जो मुल्क में इस तरह बदहाली पैदा की है, इससे अदारे भी हमारे बर्बाद हुए हैं, हमारी मुआशरत भी ख़राब हुई है। यानी कि आप ये देख लें कि उनकी हुकूमत को 3 साल गुजर गए हैं, उन्होंने कोई भी ऐसा हमें मंसूबा नज़र नहीं आया पूरे पाकिस्तान में कहीं भी जहां हम कह सकें कि उन्होंने ये पाकिस्तान के लिए कोई बेहतर काम किया है। यूनुस साहब, हम इस बात को कंटिन्यू जो है वो रखेंगे। और इस वक्त जो है नाज़रीन हमें ज्वाइन किया है प्रोफेसर डॉक्टर मुनव्वर साबिर, जो है तजज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर क्या कहेंगे कि पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ है और पाकिस्तान में जो है पेट्रोल की कीमत इस वक्त बुलंद तरीन सतह पर है, क्या कहेंगे आप? बड़ी बुनियादी सी जो बात है ना जी, पाकिस्तान में, इसमें कोई शक नहीं कि महंगाई जो है उसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती जितनी बढ़े चल रही है। असल इशू पे अगर आप जाए ना, तो जैसे ही इमरान खान साहब को हुकूमत मिली, यानी उनकी जो भी टीम है वो इक़्तिदार में आई है, तो उस वक्त से एक बड़ा बुनियादी एलिमेंट जो है वो डॉलर का है। तो डॉलर जो है वो ना उसको पर लग गए और वो उड़ता हुआ जो है ना ऊपर से ऊपर चला गया। ये होता ही है कि पाकिस्तान ज्यादा चीजें इंपोर्ट करता है, एक डेवलपिंग कंट्री है। अच्छा, अब ये सवाल कि जी कैसे साबित किया जाए कि जी इसको करप्ट माफिया या कुछ ग्रोहों ने मिलके इसको प्राइस बढ़ाई है, तो इसका बड़ा सिंपल आर्ग्यूमेंट है कि करेंसी उस मुल्क की डिवैल्यू होती है जिस मुल्क के अंदर जंगी सूरत हाल हो, अफरा तफरी हो, कोई कू हो जाए, आप कह लें कि सिविल वार चल रही हो, या जिस पर कोई बराह रास्त ना पाबंदियों का शिकार हो। मिसाल के तौर पे ईरान है, वो मगरब के अताब का शिकार है, उसकी करेंसी डिवैल्यू होती है। पाकिस्तान के अंदर पिछले 10 सालों के अंदर हालात दहशतगर्दी के खिलाफ इस कदर कंट्रोल हुए कि तकरीबन पाकिस्तान ने उस आफत पर काबू पा लिया। लेकिन उसके बावजूद जब डॉलर बढ़ा है तो उसके साथ ही महंगाई जो है ना वो स्पीड अप होगी। अच्छा, एक बात मैं क्लियर कर दूं कि ये जो पेट्रोल की कीमत है, इसमें कोई शक नहीं कि मुझे नहीं याद पड़ता कि कभी 10 रुपए लीटर का इजाफा हुआ होगा। ये इंटरनेशनल मार्केट में इस वक्त पेट्रोल जो है ना वो अरूज के ऊपर जा रहा है। अच्छा, इसके साथ फिर एक इशू ये भी है कि वर्ल्ड वाइड दुनिया में ना एक इकोनॉमिक डिप्रेशन चल रहा है। जो सिचुएशन है जब से कोविड आया है तो हालात अच्छे नहीं है। लेकिन जिस तरह भाट साहब कह रहे थे, इमरान खान, आप तब्दीली तो बहुत एक बड़ा लफ्ज था। आप ये कह लें कि कोई एक शोबा, कोई एक चीज ऐसी अगर वो पकड़ लेता था कि जिसको बुनियाद बनाकर वो चल सकता था, ये भाट साहब की बात बिल्कुल ठीक है। मिसाल के तौर पे वो पुलिस पर सख्ती करते, कोई अदालती निजाम को रेवोल्यूशनाइज करते, तालीमी निजाम को पकड़ लेते, थाने उसी तरह से बिक रहे हैं, रिश्वत उसी तरह से चल रही है। अब इसमें एक बड़ी फनी बात है लेकिन अहम बात है कि ना जो हम सोसाइटीज को स्टडी करने वाले लोग होते हैं, प्रोफेसर हो या स्टूडेंट्स हो, वो एक चीज पर बड़ा गौर करते होते हैं। वो ये कहते हैं कि ये अगर टॉप का बंदा करप्ट नहीं आएगा तो नीचे भी करप्शन जो है वो रुक जाएगी। ये थ्योरी फेल होगी पाकिस्तान में। मैं भी उन लोगों में से था ऑनेस्ट। यानी अब इसमें कोई शक नहीं कि इमरान खान के ऊपर अपनी जात की हद तक करप्शन का कोई केस नहीं है, लेकिन नीचे उसी तरह से करप्शन जारी और सारी है। फिर आप देख ले कि ये बड़ी सिंपल बात है कि जहां पर होर्डिंग करके
ذخیرہ اندوزی کر کے مال کی سپلائی کو روک کے قیمتوں کو بڑھایا جاتا ہے، اس پر تو کم از کم کریک ڈاؤن کیا جا سکتا تھا، لیکن معذرت کے ساتھ ہمیں ایسی بھی کوئی چیز جو ہے وہ نظر نہیں آئی۔ بیوروکریسی آپ کہہ لیں کہ اس طرح کی جو اصلاحات ہوتی ہیں کہ کوئی بندہ جو کرپشن پر ہاتھ ڈالنے کی بات کرے تو پاکستان کی بیوروکریسی جو نا آپ سمجھ لیں کہ جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے نا کہ اس کی داشتہ کی طرح ہوتے ہیں، تو ان پر بھی وہ ہاتھ نہیں ڈال سکے۔ اب سوال یہاں پر ایک آخری بچتا ہے کہ کیا عمران خان نے اگر کسی جگہ پر ہاتھ ڈالا، پکڑنے کی کوشش کی، تو کون سے ادارے ہیں جنہوں نے اس کو ایسا نہیں کرنے دیا؟ میں اپنے تبصرے کو اس بات پر اینڈ کروں گا کہ عمران خان پاکستان کی کرکٹ کو اس نے بہت عروج دیا تھا اس وقت جب وہ خود کیپٹن تھے، لیکن اس وقت مجھے نظر آتا ہے کہ عمران خان کی حیثیت ایک 12ویں کھلاڑی جیسی ہے، اور 12ویں کھلاڑی کا اختیار میچ میں صرف اتنا ہوتا ہے کہ وہ ایک اچھا کیچ پکڑ لیتا ہے، وہ اچھی فیلڈنگ کر لیتا ہے، لیکن جب کرپشن کے چھکے لگ رہے ہوں تو پھر 12واں کھلاڑی بے بس ہوتا ہے۔ اس لیے اب میرا خیال کہ کپتان کا نام بھی کپتان کی بجائے 12واں کھلاڑی رکھ دینا چاہیے۔ جی پروفیسر صاحب، آپ نے بات بڑی اچھی کی، لیکن آپ کی بات سے جو آپ نے کہا ہے کہ جی جب ملک میں سول وار چل رہی ہو تو اس طرح کے حالات ہوتے ہیں، ہم آپ کی اس بات سے تو اتفاق کرتے ہیں۔ جی پروفیسر صاحب، آواز آ رہی ہے؟ آ رہی سر، بولے بات۔ جی جی جی، تو باقی جو چیزیں ہیں اس حکومت میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو رکھ رکھاؤ تھا وہ بھی ختم ہو گیا ہے۔ کسی دور میں جب لوگ کوئی اچھا سربراہ کسی ادارے کا تعینات کیا جاتا تھا تو لوگ یہ امید باندھتے تھے کہ اب اس ادارے میں کرپشن نہیں ہوگی۔ اس حکومت میں پہلی دفعہ یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جو اداروں کے سربراہان ہیں ان کی تعیناتیوں کے لیے الزامات لگ رہے ہیں کہ جی وہ پیسے دے کے تعینات ہو رہے ہیں، وہ رشوت دے کے تعینات ہو رہے ہیں۔ عمران خان کی حکومت نے اداروں کی جہاں پامالی کی ہے، انہوں نے بیوروکریسی کی جو سرکردہ سیٹیں ہیں ان کو بھی بڑا متنازع بنا دیا ہے۔ جی بات بالکل ٹھیک ہے آپ کی، میں ایگری کرتا ہوں اسے۔ تو یعنی کہ 12واں کھلاڑی میری سمجھ سے یہ بات بالا تر ہے کہ وہ وزیر اعظم پاکستان ہیں، اگر وہ کام انہیں کوئی کرنے کا موقع نہیں دے رہا یا وہ سمجھتے ہیں کہ میرے لیے کوئی رکاوٹیں پیدا کی جا رہی ہیں تو وہ زیادہ بہتر تھا ریزائن کرتے، دوبارہ عوام کے سامنے آتے، وہ چیزیں کھول کے بتاتے کہ بھائی یہ مسائل ہیں اس ملک کے۔ عمران خان نے لوگوں کو جو وعدے معاہدے کیے، جو باتیں کی، کوئی ایک بات ثابت نہیں ہوئی۔ آپ سے پہلے ہم یہی گفتگو کر رہے تھے کہ پاکستان کی تعلیم کے بارے میں بھی اب تو لوگ باہر بڑے سوالات کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی میں عرض کرتا ہوں میری گزارش، جو بات آپ نے کی نا کہ میں نے انہیں 12واں کھلاڑی کہا ہے، دیکھیے بعض اوقات جو بڑی سطور ہوتی ہے نا، اہم سطور، وہ بین السطور کہی جاتی ہے جناب۔ پاکستان کے اندر نا یہ ایک فکرہ مشہور ہے، بے نظیر سے منسوب ہے کہ پاکستان کے اندر جو آرمی ہے نا، میں اب ڈائریکٹ لفظ استعمال کر، وہ اقتدار منتقل نہیں کرتی، بس تھوڑا سا شیئر کرتی ہے۔ آپ یوں کہہ لیں کہ اس کو جو اقتدار ملا ہے اس کے اندر اس کے ساتھ اختیار نہیں ہے۔ وہ اگر کسی جگہ پر مثلا جس چیز کا وہ نوٹس لیتا ہے، ہم بعد میں دیکھتے ہیں کہ الٹا اس چیز کے اندر پرفارمنس مزید خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ پھر جو 12ویں کھلاڑی سے مراد ہے نا کہ مثال کے طور پہ اگر بیوروکریسی ساتھ نہیں دے رہی، وہ اگر کسی بندے کو فائر کرنا چاہ رہا ہے، کسی بندے سے پیسہ نکلوانا چاہ رہا ہے، تو متعلقہ محکمے جو ہے وہ اس کے مطابق جو ہے وہ پرفارم نہیں کر رہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ جتنے بھی کرپٹ الیکٹیبل جو ہے، پولیٹیکل پراسٹیٹیوشن جو ہے، آپ کی کرپٹ لیڈر، وہ جو دیگر حکومتوں میں اقتدار میں تھے، اب ہمیں اب بھی وہ عمران خان کے دائیں بائیں نظر آتے ہیں۔ تو اگر عمران خان اپنے طور پہ کرپٹ نہیں ہے تو باقی کرپشن میں نے کہا ہے کہ اسی طرح سے جاری ہے ساری ہے۔ ہاں آپ کی یہ بات ویلڈ ہے کہ اگر وہ پرفارم نہیں کر پا رہا، جس طرح کہ نہیں کر پا رہا، تو اس کو چاہیے کہ اس پر قوم سے خطاب کرے، اسمبلیاں ڈیزالو کرنی پڑتی ہیں، اسمبلیاں ڈیزالو کر دے، اور جو رکاوٹیں اس کو پیش آئی ہیں ان کے اوپر قوم کو بتاتے ہوئے تو جو سیٹ ہے نا اس کو چھوڑ دے۔ یہ بات آپ کی ویلڈ ہے کہ جب ڈیلیور، ہاں لیکن اس میں ایک ایلیمنٹ اور بھی ہے، کہا تو جاتا ہے نا کہ جی فلاں مخلوق اس کو چلاتی ہے، فلاں نہیں۔ خان صاحب کی حکومت اور ان کے دائیں بائیں بلکہ ان کے گھر پہ نا روحانی عملیات کا بھی بہت سارا عمل دخل جو ہے نا وہ نظر آ رہا ہے۔
جس سے وہ بندہ بندھا ہوا ہے، اس کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے۔ نہیں، یہ تو اب پروفیسر صاحب باتیں سریعام ہونا شروع ہو گئی ہیں، پہلے تو یہ کچھ نظر آ لوگ رہی ہے کرتے کہ ہوں گے۔ ہونے کی تو نہیں، میں تو اب ایک مطلب کیا کہہ لیں لگے بندے الفاظ میں تبصرہ کر سکتا ہوں، وہ میں نے آپ سے کر دیا ہے۔ جی آپ ٹھیک کہتے ہیں، ہم آپ کی بات سے اتفاق کرتے ہیں۔ یہ جادو ٹونے کی حکومتیں، یہ سارا کچھ اب عمران خان پر جو الزامات لگ رہے ہیں، پہلے تو کچھ لوگ کہتے تھے، اب یہ چیزیں عام شیئر ہونا، بات کرنا شروع کر دیا ہے لوگوں نے کہ جی یہ وہاں جو ہے سارا سلسلہ ایک روحانیت کا ہے، اور یہ چیزیں جو چل رہی ہیں، دیکھیں پہلے ہمارا جو سی ایم آفس ہے پنجاب کا، یہ پہلے دن سے متنازع بنا ہوا ہے۔ یہ بھی کہنے والے لوگ کہتے ہیں کہ سننے میں آیا ہے کہ کہتے ہیں کہ یہ بھی روحانیت کی وجہ سے وہ اس کو تبدیل نہیں کرنا چاہتے۔ انہیں بتایا گیا ہے کہ جی بات چونکہ کافی پہلے ہو چکی ہے، اس کے اوپر میں کریٹیکل نہیں ہونا چاہتا۔ میں کہہ رہا ہوں ہر جگہ ہی تقریباً پر جو عمل دخل ہے نا، تو وہ جب گھر پہنچتے ہیں تو کہتے ہیں کہ شاید پہلے سے کچھ چھوٹا موٹا فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے۔ تو کیا وجہ ہے پھر؟ اس کا مطلب ہے عمران خان وزیر اعظم کے طور پر کامیاب بات ہے سر؟ یہ بات میں ایک سہون کر رہا ہوں، کیونکہ جب بندہ پریشانی میں ہوتا ہے، جس طرح اس بندہ بہت بڑی امید تھا، اب بھی امید ہے، وہ جب ڈیلیور نہ کر پا رہا بندہ پریشانی میں ہو، تو وہ پھر اس طرح کی چیزوں کا سہارا لینے کی کوشش کرتا ہے کہ جی کو عمل کر کے کو دیکھ کے مجھے بتائیں۔ اور پریشان آدمی ہو یا لالچی آدمی ہو، دو ہی لوگوں کو تو آپ استحصال کرتے ہیں، اور اس کو کیش کر کے جو ہے ایک بندے کو مشکل پیش آ جاتی ہے تو وہ جعلی پیروں کے پاس، بابوں کے پاس جاتا ہے جو راتوں رات اسے کچھ بھی کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، تو ضرورت مند دیوانہ ہوتا ہے۔ جی آپ کی بات اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جادو ٹونا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ حکمرانوں پہ جو ہے کوئی جادو ٹونا اثر کرتا ہوگا، کیونکہ جتنی عوام دعائیں کر رہی ہیں تو چلے ڈاکٹر صاحب، جی ڈاکٹر صاحب آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ پیٹرول کی جو قیمت ہے اس میں اضافہ ہوا ہے، تو جیسے یہ پیٹرول کی قیمتوں میں جب بھی اضافہ ہوتا ہے، ساتھ ہی جو عام اشیاء خورنوش ہوتی ہیں اس کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے، وہ عام آدمی کی دسترس سے باہر ہو جاتی ہیں، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ ہاں، ہوتا یہ ہے کہ مثال کے طور پہ جو سبزی روزانہ کی بنیاد پر لاہور شہر میں آتی ہے، جو پھل لاہور شہر میں آتا ہے، را مٹیریل آتا ہے، تو ظاہر ہے میڈم وہ ٹرکوں کے ذریعے، لوڈرز کے ذریعے آتا ہے، تو جب ان کا پیٹرول مہنگا ہوگا تو جس طرح کرایہ بڑھتا ہے، اب مثال کے طور پہ ایک بندہ روزانہ کی بنیاد پہ لاہور آتا ہے تو وہ آ کے مطالبہ کرے گا جی میری دہاڑی جو ہے اس میں بھی اضافہ کریں، اگرچہ نہیں کیا جاتا، اس کا احتساب رہتا، تو پھر یہ تو ایک قدرتی چیز ہوتی ہے کہ اگر آپ نے کسی ملک میں کسی بھی چیز کو خراب کرنا ہے، اس کی معیشت کو گھمانا ہے الٹا، تو وہاں پر انرجی کو مہنگا کر دیں۔ آپ بجلی کو لے لیں، بجلی کی قیمتیں، بجلی کا بل جو ہے وہ لوگ مطلب اچھے گریڈ کے جو لوگ ہیں ان کی ماہانہ انکم کا 25 سے 30%، کئی شکلوں میں تو 50% بھی جو ہے وہ بجلی کا بل ہی لے جاتا ہے، تو مہنگائی اسی طرح ہے، ملاوٹ اسی طرح ہے، ہر چیز وہیں کھڑی ہے۔ یہ باتیں آپ لوگوں کی ٹھیک ہے، ہمیں جھوٹ مطلب سچ بولنا چاہیے قوم کو آگاہ کرنے کے لیے، کچھ بھی نہیں بدلا۔ میں نے جو آپ لوگوں کو لفظ کہا نا کہ کپتان نہیں 12واں کھلاڑی ہے، اس پہ تھوڑا آپ اگر غور کریں یا سننے والے آپ کے میرا خیال ہے سمجھ گئے ہوں۔ پروفیسر صاحب آپ کی گفتگو سے جو تاثر پیدا ہوا ہے یا ملتا ہے، یعنی کہ عمران خان وزیر اعظم کا رول اس لیے ادا نہیں کر پا رہا کہ اسے بھرپور موقع نہیں فراہم کیا گیا، تو پھر ایسے تو پھر ایسے وزیر اعظم کو عوام تو نہیں چاہتی کہ وہ اس طرح کا وزیر اعظم جو کٹپتلی ہو؟ آپ نے خود کہا اور میں نے اس بات سے اگری کیا جناب کہ ہی شوڈ کوئٹ، اور اس کو یہ سارا کچھ بتا کے تو سائٹ پہ ہو جانا چاہیے۔ تو اب کیا خیال ہے آپ کے؟ اپوزیشن جو اس کو کہہ رہی ہے کہ یہ سیاسی شہید ہونا چاہتا ہے، اور اب ہم اس کو سیاسی شہید، میرے خیال میں عمران خان کے پاس تو اب سیاسی شہید کا بھی موقع نہیں رہا۔ وہ دور پاکستان میں اب بدل چکا ہے، سیاسی شہید والی بات نہیں ہے۔ دیکھیں اپوزیشن کو یہ سارے الزامات اس پر لگاتے ہوئے نا، میرا خیال ہے اپنا گریبان نہیں، اگر اپنی کالر کی وہ جو کونا ہے اسی پر نظر ڈال لیں تو ان کو شرم آنی چاہیے۔ بنیادی کردار اگر حکومت کی کہتی ہے کہ ماضی کی حکومتیں ہیں، تو اب وہ قرضے ادا کر کر کے اس کا جو ہے ریڑھ کی ہڈی ہل گئی ہے، تو یہ بات اس حد تک تو عمران خان کی بات ٹھیک ہے۔ پاکستان میں قرضے ہی ماضی میں اتنے لیے گئے ہیں کہ ان کی ادائیگی کرتے کرتے عرق نکل گیا۔ پروفیسر صاحب آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان کو ووٹ دینے والے جو لوگ اکثریت میں ہیں وہ پڑھے لکھے لوگوں کی تعداد ہے، جس طرح بھٹو کو ووٹ دینے والے لوگوں کی تعداد مزدوروں کی تھی، ان پڑھ لوگوں کی تھی، تو وہ اب جو پڑھے لکھے لوگ ہیں انہوں نے جو چوائس کی ہے وہ پڑھے لکھے لوگوں کی چوائس ناکام ہو گئی ہے۔ یہ بالکل ہو چکی ہے۔ تو اب اگر آج الیکشن ہو جائے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ
सूरत इस तरह की है कि जो कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन हुए हैं, आवाम की आखिर जो भी वो जिसे चाहते हैं लेके आते हैं, पर सबको मानना पड़ता है। जो है ना अपोजिशन अपने तौर पे नून लीग हो, फनून लीग हो या जरदारी लीग हो, वो अगर इसको इसी तरह चलने देंगे तो अगले इन हालात में अगर इलेक्शन होते हैं तो इमरान खान तो मेरा ख्याल अपनी सीट नहीं जीत सकते, अपनी सीट नहीं जीत सकता। बल्कि सुनने में ये आ रहा है कि जो हमारी हुकूमत बनाने में बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं वो पीपल्स पार्टी को ग्रीन सिग्नल दे रहे हैं, और चाइना की तरफ से नून लीग को सिग्नल है, और इमरान खान के तो अब दाएं बाएं जो मुल्क थे वो भी इसके इत्तेफाक नहीं कर रहे, इसकी आने वाली हुकूमत इसका साथ दी। लीग बाट साहब अगर अंदरूनी तौर पे स्प्लिट ना होती, वो दो धारे मतलब वो दो धारों पे ना बह रहे होते, तो वो हुकूमत को बहुत टफ टाइम दे सकते थे। नवाज शरीफ के मुल्क से बाहर चले जाने या भाग जाने, फरार हो जाने, जो भी नाम है आप देना यही पड़ता है वैसे, तो उसके शक्ल में हो सकता था कि वो ज्यादा तगड़े तरीके से मुजाहमत कर सकते थे। लेकिन अब नून के अंदर आप देखें ना, ऐन आ रहा है, शीन जा रहा है, गैन गुब्बारा है, फे फवारा है, तो अब वो जो दराड़े हैं, एक ने पांव पकड़े हुए, दूसरा गर्दन पकड़ लेता है, तो इन हालात में फिर आप उन अदारों की सपोर्ट तो नहीं आ सकते। अब मजे की बात यह है प्रोफेसर साहब कि नून लीग हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, वो जो इल्जामात लगा रहे हैं कि इमरान खान को जो खलाई मखलूक फेवर दे रही है, वो उन्हें जाके ये बावर कराते हैं कि जो काम आप इमरान खान से लेते हैं हम ये काम आधी तरह पर करने को तैयार हैं। वो भी तो यही चाहते हैं। देखिए, अगर पीपल्स पार्टी उन अदारों की तरफ इशारा करे ना तो शायद कोई बात में दम रहता है। नून लीग को कम से कम ये इल्जाम इसलिए नहीं दिया जाना चाहिए कि नून लीग को एक गड़े में से बाहर निकालने वाले वही अदारे थे। नवाज शरीफ शायद कुदरती तरीके से तो एक जगह काउंसलर मुंतखब होने की सलाहियत नहीं रखता था, तो इनको कम से कम ये इल्जाम नहीं देना चाहिए। जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके कीमती वक्त के लिए। यूनुस साहब, यहाँ पर डॉक्टर साहब ने एक बात कही है कि जो गुज़िश्ता हुकूमतें थी और उनके साथ जो वज़रा काम करते रहे थे, इस नई हुकूमत में भी वही वज़रा हैं, तो फिर तब्दीली के असरात जो है वो कहाँ से नजर आएंगे, क्या कहेंगे? यही तो अपोजिशन की जमातें रोना रो रही हैं कि इमरान खान कैसे कह रहा है कि जी मैं तब्दीली लाऊंगा पाकिस्तान में। वो तो पहले दिन से ये कह रही हैं कि जो हमारे तांगे की सवारियां थी, जो हमारे गिने चुने मेंबर थे, वही तो इसने साथ मिला लिए हैं, और वो इन्हें कोई अच्छी शोहरत वाले मेंबरान करार नहीं देते। उनका बल्कि कहना है कि आज इमरान खान को ये कैसा निज़ाम और एहतसाब है कि आप देखें कि वो कहते हैं कि जो अपना एहतसाब करने वाले अदारा है हमारा, वो जो हुकूमत के नाम जब आते हैं तो वो लोग आज़ाद हैं, तो जो मुखालफीन हैं वो जेलों में हैं। उनका कहना है जिनका पेंडोरा लिस्ट में नाम आ रहा है या जिनका उसके अलावा पहले पनामा में नाम आया, तो हुकूमत के जो लोग हैं वो उसमें आज़ाद हैं, वो तो पकड़े नहीं गए, और जो मुखालफीन है वो जेलों में है। बात तो वो ठीक करते हैं। तो ये बात अब आवाम ही साबित करेगी कि आने वाले दिनों में कौन सा हुक्मरान इस मुल्क के लिए बेहतर होगा। ये एक बात जो हम बताते चलें कि इस वक्त मासवाए हमारे एक पाक फौज के बाकी तमाम अदारे मुतनाज़ा हो चुके हैं। अगर हम कहें कि पाक फौज वो अदारा एक समझें कि बिल्कुल पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस से दूर है। अच्छा यूनुस साहब, यहाँ पे यह है कि जो अपोजिशन है उसकी चाह मुगैयां तो डेफिनेटली चलती रहेंगी, और महंगाई के जो असरात हैं और ये जो बम फोड़े जा रहे हैं अवाम पर, ये भी मुझे लगता है इसी तरह से फूटते रहेंगे। यहाँ पर जो है हम बात करते हैं कुछ बढ़ते हुए जुराइम के हवाले से। ये कुछ टाइम पहले का वाक़या है और खानेवाल का ये वाक़या है कि जहाँ पर एक खातून के साथ जो है वो नाजेबा हरकत की जाती है गाड़ी की चेकिंग करते हुए, और उसके कहा यह जा रहा है कि उसके खावंद और उसकी माँ जो है उसकी मौजूदगी में ही ये वाक़या पेश आता है। और इस वक्त जो है वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर DPO खानेवाल अली वसीम जो है वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर, क्या कहेंगे कि ये वाक़या जो सुनने में आया है, सुनने में तो ये आया कि आपकी कारकर्दगी बहुत ज़्यादा अच्छी है, लेकिन फिर इस तरह के वाक़यात क्यों रोनमा हो रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। ये बिल्कुल एक इंडिविजुअल एक इंसिडेंट है, वो आपकी बात दुरुस्त है कि ये बड़ा एक डेस्पेकेबल इंसिडेंट है जो नहीं होना चाहिए था। एक हेड कांस्टेबल है, उसने रोका और रोक के जिस तरह एक लड़की और लड़का जो गाड़ी में सवार थे वो जा रहे थे, उनसे रोका, फिर उनसे पैसों की डिमांड की कि अदरवाइज मैं आपके पेरेंट्स को बता दूंगा।
تو یہ جب واقعہ میرے نوٹس میں آیا میں نے خود اس کی ساری انکوائری کی. انکوائری کرنے کے بعد وہ ہیڈ کانسٹیبل کو ہم نے اریسٹ کیا اور اریسٹ کرنے کے بعد اس کا مقدمہ درج کیا. تو اپنے تک تو ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ تمام جتنی بھی جو پولیس ہے وہ اپنی نفری ہے اس کو بریف بھی کریں اور ان کو یہ ساری چیزیں سمجھائیں. اور بہت سارے جو ہے وہ ایسے لوگ ہیں جو ہمارے جو بڑے تندہی کے ساتھ اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں, لیکن پھر بھی ظاہر ہے وہ کچھ بلیک شیپ بھی ہوتی ہیں تو ان کا سزا و جزا کا عمل بھی اسی لیے چلتا رہتا ہے. جی سر, آپ یہ بتائیے گا کہ اس کی روک تھام کے لیے ایسے کیا اقدامات کیے جائیں تاکہ آئندہ اس طرح کے افسوسناک واقعات جو ہیں وہ سامنے نہ آئیں؟ جی بالکل, یہی جو ہے جس طرح اس کو ہم نے ایک عبرت کا نشان بنایا ہے, یہی دوسروں کے لیے کافی ہے سبق دینے کے لیے. اور انشاءاللہ تعالیٰ کوئی لینینسی نہیں ہوگی جہاں پہ اس طرح کا انسیڈنٹ ہوگا. پولیس کا یہ کام ہی نہیں ہے کہ وہ کپلس کو روک کے پوچھے کہ آپ کا کیا آپس میں تعلق ہے, کیا رشتہ ہے. ایبسلیوٹلی اس کی اجازت نہیں ہے, زیرو ٹالرنس ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ جو ہم نے سخت سے سخت جو کارروائی کی ہے یہی اس چیز کے لیے ایک لیٹرنس ہے کہ دوسرے لوگوں کو کوئی اس طرح کا کام نہیں کرنا. بالکل آپ نے صحیح کہا سر کہ قانون بھی ہمیں اجازت نہیں دیتا اس چیز کی کہ آپ جو ہے وہ کوئی فیملی جا رہی ہے تو آپ روک کے جو ہے وہ پوچھ گچھ کریں اس طرح سے. یہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا ہے. لیکن سر آپ یہ بتائیں کہ اس طرح کے واقعات تو بہت جگہوں پر جو ہے وہ رونما ہوتے ہیں اور ڈیفینیٹلی اس پہ کوئی اتنی اسٹرانگ پالیسی ہونی چاہیے تاکہ یہ جو واقعات ہیں اس طرح کے واقعات دوبارہ نہیں ہونے چاہیے. جی بالکل آپ کی بات درست ہے. ہم پولیس میں جو ہے وہ اویئرنیس کمپینز اپنی نفری میں بھی ہم کرتے رہتے ہیں لانچ. ان کو بھی سمجھاتے ہیں کہ یہ جو ماڈرن وہ دور نہیں رہا جو ہے اس طرح کی حرکتیں کا, اور نہ ہی اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہیں. اور یہ عمومی طور پہ آپ کو پتہ ہی ہے ہمارے جو کانسٹیبلز ہیں یا ہیڈ کانسٹیبلز ہیں وہ سم ٹائمز جو ان چیکڈ جو اس طرح کی ایک انڈیویجول حرکت اس طرح کی کر جاتے ہیں. لیکن پولیس ڈپارٹمنٹ میں جو ہے وہ سزا و جزا کا عمل جو ہے وہ بڑا زبردست ہے. آپ اسی کو ایک مثال کے طور پہ دیکھ لیں کہ جو ہی اس نے اپلیکیشن دی اس کی میں نے خود انکوائری کی اور انکوائری کرنے کے بعد جو ہے وہ اس کو ہم نے کیفے کردار تک پہنچایا, اس کو اریسٹ بھی کیا موقع پہ. علی وسیم صاحب آپ کا بڑا شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. علی وسیم صاحب, آئی جی صاحب کی ان ہدایات کے بعد دیکھیں آپ نے نوٹس لیا یہ 6 ماہ کا پرانا واقعہ ہے, 4-5 ماہ کا. آپ کے جیسے علم میں آیا آپ نے ایف آئی آر بھی دے دی, کانسٹیبل کو گرفتار بھی کر لیا. آج کل فری رجسٹریشن کے لیے بڑا زور دیا جا رہا ہے کہ فری رجسٹریشن ہو رہی ہے. کھانے وال میں کیا حالات ہے, آپ کیسے لوگوں کو جو ہے وہ انصاف فراہم کر رہے ہیں؟ اگر لوگ مقدمہ درج نہیں ہوتا تو لوگوں کے مقدمات درج کرنے کے لیے آپ نے وہاں کیا اقدامات کروائے ہیں؟ جی علی وسیم بھائی. جی تھینک یو ویری مچ. یہ ایک تو یہ پرانا تقریباً 4 ماہ پہلے کا واقعہ ہے, لیکن اس نے جو ہی اپلیکیشن دی ہے میں نے خود اس کی سماعت کر کے اس کی کارروائی کی. اور اس کے علاوہ جیسے آپ نے بالکل درست آپ نے بات کی, آئی جی صاحب کا بڑا زبردست اس میں یہ انہوں نے کہا ہے کہ 100% فری رجسٹریشن ہونی چاہیے. تو اس پہ عمل رکھتے ہوئے ہم نے تو ایک ہی یارڈ اسٹک رکھی ہوئی ہے کہ جو 15 کی کالز ہیں وہ کتنے پرسنٹیج اس کا جو ہے وہ کنورژن ہوئی ہے ایف آئی آرز میں. تو الحمدللہ ہماری خانے وال میں مور دین 50% ہے. اور سم ٹائمز آپ کو بھی پتہ ہی ہے کہ یہاں پہ جھوٹی 15 کی کال کرنے کا رواج بھی ہوتا ہے. تو اس کو ہم پیروزل کرنے کے بعد ہماری الحمدللہ مور دین 50% ہماری کنورژن ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ جو ایٹ لیسٹ جو رجسٹریشن آف ایف آئی آرز ہے اس میں کسی قسم کی رکاوٹ نہ ہو. جی علی وسیم بھائی بہت شکریہ آپ کے بتانے کا. اس میں کوئی شک نہیں کہ محکمہ پولیس کی کارکردگی باقی اداروں کی نسبت پھر بھی بہت بہتر ہے. محکمہ پولیس میں کوئی بھی بات جب افسران بالا کے علم میں آتی ہے اس پر ضرور کارروائی ہوتی ہے. جی یونس صاحب آپ یہاں پر یہ بھی بتائیے گا کہ یہ ابھی جو وسیم صاحب نے بات کی تھی کہ کارروائی جو ہے وہ عمل میں بھی لائی گئی ہے اور ہم لوگ جو ہے پراپر ایک کمپین جو ہے وہ بھی ہم لوگ چلا رہے ہیں تاکہ ایسے واقعات جو ہے وہ نہ ہوں. لیکن یونس صاحب پھر بھی ایسے واقعات دیکھنے میں آتے ہیں, آخر کیا کمی یا کوتاہی رہ جاتی ہے جو ایسے واقعات رونما ہوتے ہیں؟ کیا اصل میں محکمہ پولیس ارم ایک ایسا ادارہ ہے جس سے ہمارے تمام لوگوں کا واسطہ پڑتا ہے. چاہے کوئی سڑک پر جا رہا ہے, چاہے کسی کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آ گیا ہے, کسی گھر میں کوئی جھگڑا ہوا ہے. محکمہ پولیس ہی ایک وہ ادارہ ہے جس ادارے کو دیکھ کر آپ ملک میں جو قائم حکومت ہوتی ہے اس کے بہتر یا نہ بہتر ہونے کا اندازہ لگا سکتے ہیں. یہ ریاست کی ریٹ کو ڈائریکٹ ہینڈل کر رہی ہوتی ہے. اگر یہ ادارہ ٹھیک طریقے سے کام کر رہا ہو تو ادارے کے ٹھیک کام کرنے سے حکومت کے لیے کہا جاتا ہے کہ اس کی گڈ گورننس بہت بہتر ہے. اگر یہ ادارہ ٹھیک کام نہ کر رہا ہو تو لوگوں کی انگلیاں حکومت پر بھی اٹھتی ہیں, ادارے پر تو اٹھتی ہیں. محکمہ پولیس میں اب ایک جو نئے آئی جی صاحب آئے ہیں انہوں نے آتے ہی ایک بڑا اچھا کام کیا ہے. انہوں نے پورے
جو پنجاب کی پولیس ہے اس کے افسران بالا کو ایک پیغام دیا ہے کہ ایک تو انہیں کسی جگہ بھی کرپشن کی شکایت نہیں ملنی چاہیے. انہوں نے تمام آر پی او, ڈی پی او, سی سی پی او, اعلیٰ افسران جتنے بھی ہیں ان کو کہا ہے کہ آپ اپنے کار خاص خفیہ طور پر تھانوں میں بھجوائیں اور انہیں پیسے دے کے بھیجیں, اور وہ جا کر چیک کرے کہ آپ کے ایس ایچ او پیسے لے لیتے ہیں یا ان کے کوئی کار خاص پیسے لے رہا ہے. اگر کوئی بندہ پیسے لیتا ہوا پکڑا جائے تو اس کے خلاف اس طرح کا ایکشن لیں, اس طرح کا کارروائی کریں کہ باقی افسروں کے لیے وہ نشان عبرت ہو. تو یہ ایک بڑی اچھی بات ہے. اور دوسرا انہوں نے تمام افسران بالا کو یہ باور کروایا ہے کہ اب رجسٹریشن جو ہے وہ فری ہوگی, اس کے لیے کوئی لاتو لیال سے کام نہیں چلے گا. اور میں نے دیکھا ہے اس میں کافی بہتری آئی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں 2 روز قبل ایک سروے کے سلسلے میں نکلا ہوا تھا کہ دیکھتے ہیں کہ لاہور میں کیا حالات ہیں, واقعی فری رجسٹریشن ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. سی سی پی لاہور جو ہے انہوں نے اپنی ٹیم کو کیا ہدایات دی ہیں, کیونکہ ہینڈ آؤٹ آ رہے تھے, کیونکہ سی سی پی او کی طرف سے جو ان کے ترجمان ہیں وہ خبریں بھجوا رہے تھے کہ اب جو بھی شہری یا کوئی بھی سائل تھانے میں آتا ہے تو اس کی فوری ایف آئی آر درج کی جا رہی ہے. میں نے ایک ایس پی صدر کو کال کی, وہ دوبارہ لاہور آئے ہیں, انہیں تبدیل کر کے یہاں سے فیصل آباد بھجوا دیا گیا تھا. حفیظ الرحمان بگٹی جب واپس تبدیل کر ہو کے یہاں لاہور پہنچے ہیں تو میں نے انہیں کال کی کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا جی آ جائیں. تو میں خاموشی سے ان کے کمرے میں جا کے بیٹھ گیا. میں نے دیکھا کہ سائلین بیٹھے ہوئے تھے اور وہ لوگوں کو سن رہے تھے. ان کا سننے کا طریقہ یہ تھا کہ دونوں پارٹیاں جو وہاں موجود ہوتی تھیں وہ بات چیک کرتے تھے. سائل جس نے درخواست دیا آیا کہ یہ سچا بھی ہے یا نہیں, وہ مخالف سے پوچھتے تھے. اگر ایس پی محسوس کرتا کہ یہ سائل کی بات درست ہے تو وہ اسے کہتا ٹھیک آپ جائیں, اور وہ اسے کہتا تھا اب آپ کو تھانے جانے کی ضرورت نہیں ہے, ابھی ایف آئی آر آپ کے موبائل پر واٹس ایپ ہوگی. وہ تمام سائلین کو جس طرح سن کے کارروائی کروا رہے تھے, یہ بڑی خوش آئند ہے, جو کہ پہلے اس طرح نہیں ہوتا تھا. ایک بندہ اگر گیا ہے, اس کا کوئی مسئلہ ہے, اس کو کوئی پریشانی ہے, اس نے کوئی کارروائی کرانی ہے, چلو ایس پی صاحب اپنے دفتر میں موجود ہیں, وہ انہیں جا کے ملتا ہے. تو پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا. اب یہ کارروائی لاہور میں تو بڑی تیزی سے ہو رہی ہے. جگر اضلاع کا تو مجھے نہیں پتا وہاں کے اب کیا حالات ہیں, لیکن علی وسیم صاحب بڑے اچھے پولیس افسر ہیں, انہوں نے بتایا ہے کہ ہمارے پاس بھی جو بھی 15 کی کال آتی ہے میں اس کو خود چیک کرتا ہوں, اور انہوں نے کہا کہ جو اس کال پر میں نوٹس لیتے ہوئے تمام حقائق کو چیک کرنے کے بعد فوری ایف آئی آر کے انداز کا حکم دیتا ہوں. ہونا بھی یہی چاہیے کہ جو واقعہ سچا ہوگا اسی پہ ایف آئی آر ہوگی. اگر کسی نے جھوٹ بول دیا ہے یا کوئی کسی پہ الزام لگ رہا ہے, اگر وہ درست نہیں ہے تو پھر تو ایف آئی آر نہیں کی جانی چاہیے. تو یہ اب محکمہ پولیس میں دوسرا ساتھ جو اب ہم کہہ رہے تھے کہ یہ خواتون کو وہاں پولیس نے جا رہے تھے 2, تو میری جب ابھی پروگرام سے پہلے ڈی پی او صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ ہم گاڑیاں روک کر چیک کرتے ہیں. یہ گاڑی میں جو کانسٹیبل بیٹھا ہوا اپنا 2 لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ایک لڑکی تھی اور ایک لڑکا تھا, اور ہیڈ کانسٹیبل کو شک پڑا کہ یہ آپس میں رشتہ دار نہیں ہیں. یہ لڑکا جو ہے یہ کسی لڑکی کے ساتھ ایسے ہی نکلا ہوا ہے, اور لڑکی اس کو لگا کہ کسی اچھے خاندان کی ہے اور کیوں لڑکے کے ساتھ جا رہی ہے. اس نے اس کو چیک کیا اور پوچھا کہ آپ کا آپس میں رشتہ کیا ہے, تو انہوں نے تسر دیا کہ نہیں یہ میری بیوی ہے. تو انہوں نے اس سے جب تفتیش کی, باتوں باتوں میں تصدیق کرنا چاہی تو وہ اس کو مطمئن نہ کر سکا. تو وہیں اس کی جو باتیں تھیں وہیں وہ ان کو اچھی نہ لگی, جو کہ بعد میں اس کے خلاف بات گئی, اور اس نے جو باتیں کی وہ مناسب ہی نہیں ہوں گی. تو کارروائی اس کے خلاف اب ہو گئی ہے, اس کانسٹیبل کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے پنجاب پولیس اب باقاعدہ سیمینار کروا رہی ہے. سی سی پی لاہور نے تو باقاعدہ لاہور میں اپنے افسران بالا کو کہا ہے کہ وہ تعلیمی اداروں میں جائیں, وہاں جا کے خطاب کریں, وہاں جا کے اساتذہ کے ساتھ کھڑے ہو کے کلاس روم میں یہ جو وہاں کی اسٹوڈنٹ لڑکیاں ہیں انہیں بتائیں کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو آپ فوری ایک ہیلپ لائن مقرر کی گئی ہے, آپ انہیں کہا ہے کہ اس پر آپ کال کریں, اس پر میسج کریں, فوری کارروائی ہوگی. اور یہ بڑا اچھا یونس صاحب, یہ بات جو ہے کہ لاہور جیسے بڑے شہروں میں تو چلو یہ بات مانی جاتی ہے, لیکن چھوٹے شہروں میں ہی پولیس کنٹرول میں نہیں ہے, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ابھی لوگوں میں اویئرنیس نہیں ہے کہ اگر واقعی ایف آئی آر فری درج ہونا شروع ہو گئی ہے. پولیس کے متعلق لوگوں کا جو ہے ایک اپنا امیج وہ اچھا نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ پولیس اس وقت تک کام نہیں کرتی جب تک انہیں پیسے نہیں دیے جاتے. اس امیج کو بدلنے کی ضرورت ہے. اب جو ایک دیہات میں رہتا ہے یا یہاں سے کوئی 200-300 کلومیٹر صادقہ آباد یا راجن پور رہتا ہے تو اسے تو نہیں پتا آئی جی کی کیا پالیسی ہے, نہ وہ بیچارہ رات کو روز ٹی وی
دیکھتا ہے کہ آئی جی کیا کہہ رہا ہے, نہ وہ روز یہ دیکھتا ہے کہ وہاں اخبار میں کیا چھپ رہا ہے, تو وہ یہی سمجھے گا کہ ہمارا ایس ایچ او اس وقت تک کام نہیں کرے گا جب تک اس کو پیسے نہیں دیں گے, ہمارا تفتیشی اس وقت تک کام نہیں کرے گا جب تک اس کو پیسے نہیں دیں گے. اس کے لیے لوگوں میں اویئرنیس لانے کی ضرورت ہے. اس کے لیے ایس ایچ او کو مقامی مساجد میں جا کے باقاعدہ اعلان کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ ہر ایس ایچ او جو علاقے میں اپنے تھانے میں تعینات ہے, افسران بالا کو چاہیے کہ اسے ہر جمعے ایک ایک مساجد میں بھجوایا جائے. اگر وہ ہر جمعے ایک مساجد میں جاتا ہے تو ایک گاؤں میں جاتا ہے تو 4 قریبی گاؤں کے لوگوں کو خود ہی پتہ چل جاتا ہے کہ آج ایس ایچ او یہاں کہہ کے گیا ہے کہ میرے تھانے آئیں اور کسی کو کوئی شکوہ ہو تو مجھ سے ڈائریکٹ بات کرے, کسی کو پیسہ نہیں دینا. اگر کوئی بندہ آپ سے پیسہ لیتا ہے تو مجھے آ کے بتائیں. اچھا یونس صاحب, اب یہاں پر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ اگر پولیس کی جانب سے جو ہے وہ کسی عوام کے ساتھ ناخوشگوار واقعہ پیش آتا ہے تو عوام جو ہے وہ کن نمبرز پر رابطہ کرے تاکہ کوئی اس طرح کا ناخوشگوار واقعہ جو ہے وہ پولیس کی جانب سے پیش نہ آئے؟ تو یہ آپ اس کے لیے 15 تو اب میرے خیال میں بہت سے لوگوں کو معلوم ہے. اگر کوئی لوگ ایسے ہیں تو یہ چیز بھی انہیں بتانی چاہیے کہ 15 ایک ایسا نمبر ہے پولیس کا کہ اس پر کال کر دیں تو پولیس فوری طور پر آپ کی مدد کے لیے پہنچ جاتی ہے. اگر 15 پہ لوگوں کو مدد سمجھ رہے ہیں کہ نہیں مل رہی یا تھانے گئے ان کی رسائی نہیں ہو رہی تو پولیس نے دوسرا نمبر آج کل دیا ہوا ہے 8787. یہ 8787 انسپیکٹر جنرل پولیس پنجاب کے دفتر کا نمبر ہے. وہاں ایک عملہ باقاعدہ نمبر پہ جو کال آتی ہے اس کو درج کرتا ہے اور وہ علاقہ جہاں کی کال ہوتی ہے وہاں کے ایس ڈی پی او یعنی ڈی ایس پی یا اے ایس پی جو سرکل افسر ہے اس کو کال کر کے کہتا ہے کہ آپ کے علاقے سے یہ کال آئی ہے, آپ کل اس کو بلوائیں گے اور اس سے پوچھیں گے کہ آپ کا کیا مسئلہ ہے. اور شہری کو بھی یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نے کل جا کر فلاں آپ کا ایس پی ڈی ایس پی ہے اس کو ملنا ہے اور اس سے پھر بات کر کے اگر آپ کو انصاف مل جائے تو ٹھیک ہے, آپ دوبارہ ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر انصاف نہ ملے تو ہمیں دوبارہ کال کریں. محکمہ پولیس بڑی کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے بھی لوگوں کو انصاف میں جو حائل رکاوٹیں ہیں ان کو ختم کیا جائے اور لوگوں کو انصاف فراہم کیا جائے. جی بالکل آپ نے ٹھیک کہا یونس صاحب کہ جو ہے پولیس کی جانب سے بھی جو ڈیفینیٹلی بڑے شہروں میں تو یہ معمول ہے لیکن چھوٹے شہروں کی جو پولیس ہے وہی آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہوئی ہے. لیکن اس کے لیے جو ہے وہ لوگوں تک کمپینز چلائی جانی چاہیے, اسکولز میں جانا چاہیے, مختلف کالجز میں یونیورسٹیز میں جانا چاہیے اور وہاں پر جو ہے اپنی کمپین بھی چلانی چاہیے تاکہ جس سے جو دیہی علاقوں کے لوگ ہیں ان لوگوں میں یہ اویئرنیس آئے. ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہوا. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.